کرنے والے ہیں، جبکہ ارشاد امام جعفر صادق علیہ السلام کہ جب نماز پڑھیں تو نماز کا تشہد اس طرح پڑھیں، بسم اللہ وباللہ والحمد للہ وخیر الاسماء کلہا للہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا بین یدعی الساعۃ، واشہد ان ربی نعم الرب وان محمدا نعم الرسول وان علی نعم الوصی ونعم الامام، اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في امته وارفع درجته، الحمد لله رب العالمين. یہ ہے راضیوں کا تشہد، یہ ہے شیعوں کا تشہد. خدا کی قسم جس نماز میں علی ولی اللہ نہیں وہ نماز نہیں، بکواس ہے، وہ بکواس ہے. بس دعا کریں، دعا کریں کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ سال تک جب یہ عبادت خانہ مجھے مل جائے گا،